अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, वेलकम टू द चैनल जो कि है एपिसोडिक नॉवल स्टोरीज। नॉवल का नाम है द फॉर एवर, हमेशा, और इसको लिखा है सपना गुल ने, जिसके किस्त नंबर है 11। अम्मी अम्मी, मुस्तफ़ा ने देखा अलीज़े अब की बार उमर की गोद में रो रही थी। उसके पास आया, लाओ दो मुझे। अरे मेरी प्रिंसेस, छोटे पापा आ गए। मुस्तफ़ा ने येलो शलवार कमीज़ में अलीज़े को देखा जो हया के अम्मी ने बनाई थी, और इसमें वो बहुत क्यूट लग रही थी। आई एम सॉरी भाई, पता नहीं अभी ठीक थी, अचानक से रोने लगी। उमर कुछ ज़्यादा ही डर रहा था। अरे यार, मेरी गुड़िया को पता था कि आ गया हूँ मैं, इसलिए। बैठो। मुस्तफ़ा ने देखा कि लेडी डॉक्टर अंदर हारून की ताइद में हया के कमरे में गई। वह अब उमर को देखने लगा। हाँ तो क्या कर रहे हो आजकल? जी आई ए लेवल्स भाई। मुस्तफ़ा मुस्कुरा पड़ा। शुक्र है तुमने मुझे भाई बोला। क्यों भाई, आपको भाई नहीं बोलना चाहिए था? उमर न जाने क्यों मुस्तफ़ा की शख्सियत को देखकर घबरा रहा था। यंग बॉय, मेरी एज क्या हो सकती है? मुस्तफ़ा आज बड़े मूड में था। यही कोई 27-28 साल। मुस्तफ़ा हंस पड़ा। मैं भी हया को यही कहता हूँ, लेकिन तुम्हारी दोस्त को कौन समझाए? वैसे क्या मैं वाकई 40 का लगता हूँ? मुस्तफ़ा ने अलीज़े को देखा जो अब इसकी गोद में चढ़कर इसकी पॉकेट से फ़ोन निकाल रही थी। मुस्तफ़ा ने पकड़े रखा, क्या आप वाकई 40 के हैं? उमर का मुंह खुल गया। हाँ यार, अगर आप 40 में ऐसे हैं तो यकीनन 20s में तो बच्चे ही लगते ही होंगे। मुस्तफ़ा इसकी बात पर हंस पड़ा। थैंक यू यार, मैं ज़रा अम्मी से बात करूं और डॉक्टर को भी देखूं, और पता नहीं पाकिस्तान के डॉक्टर्स अच्छे भी हैं कि नहीं, इससे संभाल लो। इसने अलीज़े उमर को पकड़ाई। ठीक है भाई। अलीज़े के हाथ में मुस्तफ़ा का मोबाइल था। मुस्तफ़ा ने बड़ी एहतियात से लिया। डैडी अभी आए? ठीक है। मुस्तफ़ा ने अलीज़े को प्यार किया और अलीज़े के फिर से री री शुरू। संभालना तो उमर नहीं था। मुझे नीचे न आने देना प्लीज़। अम्मी कैसे अकेले पैकिंग कर रही होंगी? मैं जा रहा हूँ ना मदद करने। क्या प्रॉब्लम है? मुस्तफ़ा जॉगिंग करके आया था और पाकिस्तान की गर्मी ने मुस्तफ़ा का चेहरा सही लाल कर दिया था। मुस्तफ़ा ने शूज़ उतारे और इसके पास आया। मेडिसिन ली? पता नहीं असर भी की होंगी या नहीं। मुस्तफ़ा, फॉर गॉड सेक बस भी कर दिया करे, मैं कभी कभी आपसे तंग आ जाती हूँ। लेकिन मैं तो नहीं आता तुमसे तंग। मेरा दिल देखो जो सिर्फ हया हया करता है। उफ़ो, मुझे नीचे जाना है। क्या है नीचे? हया तुमसे चला नहीं जाएगा। अलीज़े मुश्किलों से अम्मी के साथ अटैच हुई है, वरना वो तुम्हें पुकारती। इसने तुम्हारे छालों को हाथ लगा दिया। ऊपर से नीचे सफाई हो रही है। पता नहीं कैसी सफाई है। इनकी मासियाँ वैसे ही गंदे कपड़े से हर चीज़ साफ़ कर रही होती हैं। मैंने अम्मी को कहा है कि निकाले मैं कर दिया करूँगा। वो कहती, मुस्तफ़ा तुम पागल हो। आप सही बात कर रहे हो, मैं वाकई पागल हूँ। हया को इसके अंदाज पर अब की बार हंसी आई थी। मिस्टर ओसीडी, क्यों इतने परेशान हो रहे हो? हया ने मुस्तफ़ा के बाजू पर हाथ रखा। और जो धूल और मिट्टी है, इससे तुम्हारे जलन पे जाएंगी और बैक्टीरिया एंटर होकर इन्फेक्शन। इसके बाद पता नहीं हया, तुम बस नहीं जा रही, और अम्मी को समझाओ मैं ऐसे नहीं रह सकता। वो उठा। आप कहाँ जा रहे हैं? नहाने, और प्लीज़ अगर टाइम लग जाए तो शोर ना करती रहना। उफ खुदाया, कहाँ फंस गई। मुस्तफ़ा ने अपने बैग से टॉवल निकाला और उसे देखा। ओ माय हार्ट, ओनली इन माय हार्ट फॉर एवर। मुस्तफ़ा ने इसकी आंखों में देखते हुए कहा, फॉर एवर? हया ने मुस्कुराते हुए कहा, फॉर एवर। मुस्तफ़ा दिलकश मुस्कुराहट से बोला। आज मेहंदी का दिन था और पूरे घर में सही रौनक लगी हुई थी। मुस्तफ़ा ने शहर के सबसे बड़े कैटरिंग मैनेजमेंट को बुलाकर इंतजामात करवाए, और इसने कहा कि पूरे मोहल्ले को बुलवाया जाए, और वाकई पूरा मोहल्ला अभी गया था। लड़का और लड़की की मेहंदी अलग अलग रखी गई थी। मुस्तफ़ा ने हया को सही तैयार होने को कहा। क्योंकि इन दोनों की मेहंदी नहीं हुई थी तो मुस्तफ़ा ये सब अपने अरमान समझकर पूरा कर रहा था। जाऊँ मुस्तफ़ा, अब तैयार भी हो जाऊँ? सही से लगेगी तो फिर आप थक ही जाएंगे। अम्मी बस देख लो, ये खाना बासी और चिकनाई वाला तो नहीं ले आए। मैं चाहता हूँ हर चीज़ बेहतरीन से बेहतरीन हो। अम्मी मुस्कुराई। कब मोहल्ले की नौरीन बड़ी बड़ी आंखें खोलकर सब इंतजामात देख रही थी। अरे वाह, माशाल्लाह से साइता बहुत खुशकिस्मत है। वैसे हया ने भी सही फंसाया है। क्या लड़का है पैसे वाला और खूबसूरत भी, सही पैसे बटोर रहे हैं। माँ बेटियाँ, हाय मेरी बेटी को भी मिल जाए। मेरी बेटी तो बहुत नेक है, अपना मुंह छुपाती रहती है, और ये हया पता नहीं कहाँ से वापस आई है। पाक साफ भी है कि नहीं। और देखो, शहजादा मिला है, शहजादा। मुस्तफ़ा और अम्मी ने ये सुन लिया। मुस्तफ़ा में ज़रा हया को देखा। आओ, पता नहीं तैयार भी किया है पार्लर वालियों ने कि नहीं। जी अम्मी, जाएँ आप, मुस्तफ़ा ने कहा, और उन औरतों को देखा जो अभी तक हया की बुराई में लगी थी। वो उनके करीब आया और एकदम चुप हो गई। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप सब? बहुत बहुत शुक्रिया आपके आने का। जी, कैसी बातें कर रहे हैं आप दामाद जी? ये तो हमारे सब
اپنے ہیں، اور حیا ماشاءاللہ ہماری جان کدھر ہے وہ؟ اس نے سنا تھا عورتیں سب سے زیادہ جہنم میں پائی جاتی ہیں، لیکن اسے ریزن سمجھ نہیں آئی تھی۔ لیکن اب پتہ چلا کہ سب سے زیادہ قدرت رکھنے والی، پیٹھ پیچھے باتیں کرنے والی منافق بہت سی عورتیں ہی ہیں۔ ہاں کیوں نہیں، بس حیا تھوڑی عجیب سی ہے، تنگ کرتی ہے نا، کچھ عادتوں سے تنگ آیا ہوا ہوں۔ مصطفیٰ نے گہرا سانس لیا۔ اچھا ہاں واقعی میں، لیکن تنگ کرتی ہیں، سنا ہے تم تو بڑے ہی دیوانے ہو اس کے۔ بس یہ لوگوں کو دکھاوا تو کرنا پڑتا ہے، گھر میں آ کر دیکھیں نا میری کیا حالت ہوتی ہے۔ اگر اس وقت حیا کا ولی سن لیتا تو اس نے یقیناً بے ہوش ہو جانا تھا۔ ہائے بیٹا بڑا افسوس ہوا ہے، ایسے تم نہیں جانتے بڑے بڑے کارنامے کیے ہیں، اس کی بہن کو بھی اسی نے مارا ہوگا، مجھے پکا یقین ہے بیٹا، تم دھیان رکھا کرو، اگر نہیں خوش تو چھوڑ دو اس کو۔ مصطفیٰ نے اپنی مٹھیاں بھینچ لی تھی۔ آپ کیا کہہ رہی ہیں، میں سمجھا نہیں۔ یہی کہ لڑکی شریف نہیں، مجھے دیکھ کر بڑا افسوس ہوتا ہے تم جیسے پیارے لڑکے کو پھنستا ہوا دیکھ کر، تم تو بہت ہی پاکیزہ لڑکی ملنی چاہیے تھے۔ مصطفیٰ کا چہرہ اب تو سرخ ہو گیا۔ تو کیسی ہوتی ہے شریف لڑکیاں؟ میں تمہیں اپنی بیٹیوں سے ملاتی ہوں، ماشاءاللہ سے بہت ہی حیا والی ہیں، تمہیں دکھاؤں گی، دیکھنا اور سوچنا ذرا۔ اگر آپ کی بیٹی حیا والی ہے تو پھر مجھ جیسے شادی شدہ مرد کو پوری محفل میں کیوں دکھا رہی ہیں آپ؟ اب مصطفیٰ خاصے سخت لہجے میں بولا، اور اس کے لہجے کی کرختی کو سن کر وہ وہیں سن ہو گئیں۔ واہ جی واہ، بولے نا، میں بھی تو دیکھوں اور ملوں ان سے، کتنے ٹائم کے لیے دیں گی آپ، بولے نا۔ یہ کیا ہے بےہودگی؟ وہ ساکت رہنے کے بعد بالآخر بولی۔ ایگزیکٹلی، یہ کیا بےہودگی آنٹی جی؟ آپ لوگوں کے ساتھ کیا مسئلہ ہوتا ہے؟ کھانا نہیں ہضم ہوتا جب تک کسی کے بارے میں بات نہ کر لی جائے، کسی کی زندگی نہ برباد کر لی جائے۔ مشورے بڑے شاندار دیتی ہیں آپ کو دیں نا، تو یہ کیا ہے، بےہودگی ہی ہے نا۔ واہ واہ، آپ کی سوچ پہ کلپنگ اوری ون پلیز کلپ کریں۔ انہوں نے کیا زبردست بات کی تھی، شرافت اور حیا میں نہیں۔ او مائے، شکر کریں آپ تو ایک عورت ہیں، دوسرا میرے سے بڑی، ورنہ اب بھی آپ اپنے پاؤں پر نہیں کھڑی ہوتی، کیونکہ وہ جو میری بیوی کو کچھ کہے گا نا، وہ اپنے انجام کو ہی پہنچے گا۔ اور آپ اپنی بیٹی کی بات کر رہی ہیں، اس بیٹی کی جو لڑکوں کے ساتھ کھڑی سیلفی بنا رہی ہے۔ واہ، بڑی نئی قسم کی حیا اور شرافت دیکھی ہے پاکستان میں، اور حیا جیسی سفرنگ کرنے والی پائی گئی ہے۔ آپ کی بیٹی کو تو آپ کو پتہ چلے، میں ماحول کو خراب نہیں کرنا چاہتا تھا، بٹ اٹس ٹو مچ۔ کرٹیسزم کیوں پسند ہے آپ کو سب کو؟ کیوں آپ لوگوں نے اسے ڈیلی روٹین بنا لی ہے؟ دوسروں کو بہترین کرنے کے لیے کیوں کرتی ہیں آپ لوگ یہ کرٹیسزم؟ ہے نا تو مونومنٹ کے لیے خاموشی، ایسے لوگوں کی سوچ پر لوگوں کو بہتر کرنا چھوڑ دیں۔ آپ لوگ پہلے خود کو تو بہتر کر لیں، اور زیادہ اچھا ہے کہ کھانا نہیں ہضم ہوتا تو اللہ پر یقین کرتی، تو اس کے لیے وہ تشریف لے جائیں۔ اور آپ کیا کہہ رہی تھیں؟ میں تو حیا کا دیوانہ ہوں۔ ہاں ہوں، میں حیا کو دیوانہ ہوں، اس کی پاکیزگی، اور میری بیوی حیا سے شروع ہوتی ہے، اور پاکیزگی میری حیا پر ہی ختم ہوتی ہے۔ آپ لوگ بے شک 5 وقت کی نماز، سارے حقوق پورے کر لیتے ہیں، لیکن انسانوں کے حقوق بھول جاتے ہیں، اور یہ ایمان کی کمزوری ہے۔ پہلے اپنے ایمان کو مضبوط کر کے تو دیکھیں، پھر دیکھیے گا آپ میں یہ عادت کم ہو جائے گی۔ آپ کو اچھا لگے گا جب آپ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا پڑے گا۔ کھائیں گی آپ؟ بتائیں، میں جانتا ہوں آپ جیسوں کو کوئی فرق نہیں پڑنے والا۔ ابھی کہہ کر جاؤں گا میری برائیاں شروع، اور پھر پورے محلے میں میری شان کے قصیدے پڑھے جائیں گے، لیکن میرا فرض تھا آپ کو بتانا۔ آرام سے انجوائے کریں، اگر برداشت نہیں ہو رہا تو وہ سامنے دروازہ ہے، آپ جا سکتی ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔ مصطفیٰ سرد مہری سے کہتا ہوا مڑا، دیکھا اور امی کی آنکھوں میں آنسو تھے، لیکن یہ خوشی کے آنسو نہیں تھے، شاید خوشی کے ہی تھے۔ مصطفیٰ ان کے قریب آیا اور ان کو اپنے ساتھ لگایا۔ امی جان، میں جب تک زندہ ہوں آپ لوگوں کے خلاف ایک لفظ نہیں سنوں گا، اور میں لڑوں گا، چاہے وہ پوری دنیا ہی کیوں نہ ہو۔ مصطفیٰ نے امی کو پیار کیا۔ ویسے آپ بہت پیاری لگ رہی ہیں اس وائٹ ڈریس میں۔ انکل جی زندہ ہوتے تو انہوں نے دیوانہ ہو جانا تھا میری طرح۔ چل ہٹ بدماش، جاؤ تیار ہو جاؤ، جاؤ دیکھو تمہاری دلہن تیار ہو گئی ہے۔ مصطفیٰ ہنسا اور امی کی گالوں پہ پیار کر کے چلا گیا، اور وہ خدا کا جتنا شکر ادا کرتی کم تھا۔ مصطفیٰ واحد خدا کی ایک بہت بڑی نعمت تھا۔ وہ اندر داخل ہوا، اسے حیا کہیں نظر نہیں آئی، سب کچھ صاف تھا، مطلب وہ حیا کو تیار کر کے چلی گئی۔ حیا، حیا، مصطفیٰ نے اسے پکارا۔ کدھر چلی گئی یہ لڑکی؟ مصطفیٰ پیچھے مڑا تو اس نے دیکھا تو آنکھیں کھل گئیں۔ بلیو اینڈ گرین لہنگے میں، تھوڑا سا دوپٹہ پیچھے کر کے، بال آگے سے اسٹریٹ کیے، وہ کسی مہندی کی دلہن سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ بتائیں مسٹر، کہیں باہر برقع تو نہیں لے کر جانا؟ حیا شرارت سے بولی، اور مصطفیٰ دل شکن انداز میں مسکرایا۔ مجھے بھی یہی لگ رہا ہے۔ اس نے حیا کا بازو پکڑا اور اسے کھینچ کر اپنے ساتھ لگایا۔ مسٹر کتنی بار کھینچتے، میرے بازو میں اب درد ہو رہا ہے۔ حیا گھور کر بولی، اور مصطفیٰ نے گہری مسکراہٹ سے اس کے بازو اوپر کی اور اس کے بازو کو بڑے پیار سے چوما۔ اب درد ہو رہا ہے؟ اچھا مسٹر، چلیے تیار ہو گئے، آپ کو الجھن نہیں ہو رہی؟ ابھی تک نہیں نہائے؟ حالانکہ ایسا بالکل نہیں تھا۔ مصطفیٰ اتنا کام کرنے کے باوجود صحیح منٹی فریش واٹر کی سیمپل آ رہی تھی اس کے منہ سے بھی اور اس کے جسم سے بھی۔ بہت ہی اچھی اسمیل اس نے یوز کی تھی، لیکن وہ بھی تو باہر سے ہی لایا تھا۔ تمہیں دیکھ کر مجھے صرف تمہیں پیار کرنے کے علاوہ کچھ نہیں یاد۔ میں اب بالکل موڈ میں نہیں ہوں باہر جانے کی۔ سوری، چلو
اپنے دلہن کے ارمان پورے کرو۔ اور مصطفیٰ نے اس کی گردن کو چھوا۔ اللہ ہٹیں، چلیں، تیار ہو جائیں۔ بالکل بھی نہیں، میں کہیں نہیں جا رہا، نہ تم کہیں جا رہی ہو، سمجھی؟ کوئی پیچھے کھڑکی میں کھڑا ان دونوں کو چھپ کر دیکھ رہا تھا۔ حیا یار دروازہ کھولو، یہ علیزے رو رہی ہے۔ آئی عمر؟ حیا نے مصطفیٰ کو الگ کیا۔ چاہیے اس علیزے کو سنبھالوں، حیا نے کہتے ہوئے دروازہ کھولا اور مصطفیٰ نے منہ بنایا اور مڑ کر اپنے کپڑے اٹھائے۔ منا لو جتنی خوشیاں منانی ہے، لیکن حیا تمہیں کبھی خوش نہیں ہونے دے گی۔ مجھے زہر لگتی ہے تمہاری مسکراہٹ، اور تمہیں مصطفیٰ ملے، نو نو نو، یہی مصطفیٰ تم سے چھینوں گی، وہ کہتے ہوئے نیچے پائپ سے اتری تھی۔